हम कहेंगे ना, आप कहो ना कहो, क्योंकि अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको हराम कहा है। ठीक है, अब दुनिया में बहुत सारी चीजें मानने की, कुछ ना मानने की, कुछ करने की, कुछ ना करने की। क्योंकि कल है ईद उल अजहा। क्या है? ईद उल अजहा। साल में 2 ईदें होती हैं। कितनी ईदें होती हैं? 2। एक वना लकट ईद, बिकिश वना बड़ ईद। लक्ष्य ईद शेष वना ईद उल फित्र। क्या कहते हैं? ईद उल फित्र। इनको खामोश रखो। और बज ईद शेष वना ईद उल अजहा। क्या कहते हैं? ईद उल अजहा। ईद उल फित्र के माना है उस दिन हम रोजा खोलते हैं, क्योंकि पूरे रमजान में रोजे रखे होते हैं और युक्म शव्वाल को अल्लाह ताला कहता है आप मेरे मेहमान हो, आज आपको मेरी दावत है, आपको मेरा खाना है। इसीलिए ईद के दिन रोजा रखना इसी तरह गुनाह है, इसी तरह गुनाह है, हराम है, जिस तरह ईद से पहले वाले दिन अरफा जिसको कहते हो, ठीक है, 29 रमजान हो या 30 रमजान को, जिस तरह उस दिन रोजा तोड़ना हराम था, रोजा छोड़ना हराम था, इसी तरह ईद के दिन रोजा रखना हराम है। हालांकि रोजा कैसा अच्छा अमल है, अच्छा तो अमल है, लेकिन जब अल्लाह ने कहा ना आज आपको मेरी मान के चलना है, कल भी मैं ही कहता था कि आप मेरी मान के चलो तो रोजा रखते थे, आज मैंने ही कहा कि आज मेरे मेहमान हो, आज रोजा नहीं रख सकते हो। बस इसी तरह एक दिन वो हुआ। तो बड़ी ईद जो कल मनाने जा रहे हैं, आज है 9 जिलहिज्जा। क्या है? 9 जिलहिज्जा। हाँ, इस्लामी महीनों के नाम भी याद रखने हैं, इन 10 दिनों में वो याद करना, सबको जिनको याद ना हो वो भी याद करना, छोटे बच्चे भी करेंगे याद, बड़े भी। तो इस्लामी महीनों में से 12वां महीना है, 12वें महीने की 10वीं तारीख को ईद मनाई जाती है, उसको कहते हैं ईद उल अजहा। क्या कहते हैं? ईद उल अजहा या बकरा ईद। बकरा ईद इसलिए कहते हैं कि आत्मचे ज़बह करा, बकरा करवा या बकरी करवा, बकरातुन कहते हैं अरबी में गाय को, इसीलिए कहते हैं इसको बकरा ईद भी, यानी जानवर ज़बह किए जाते हैं। या ईद उल अजहा, अजहा कहते हैं कुर्बानी को, तो जो भी कुर्बानी इस दिन होती है इसलिए कहते हैं इसको ईद उल अजहा। अब इस दिन भी हमें देख रहे हैं, क्या हमें भी इसी तरह ये त्योहार मनाना है जिस तरह गैर इस्लामी तहजीबों में त्योहार मनाए जाते हैं, उनके यहाँ फेस्टिवल्स होते हैं, उनके यहाँ भी बहुत सारी चीजें मनाने की होती हैं, उनके यहाँ भी रंगरोली वगैरह होती है, लेकिन मुसलमान ना, मुसलमान कहता है आज के दिन भी मैं रूल वही अपनाऊंगा जो अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के होंगे। लिहाजा खाएगा भी पिएगा भी, लेकिन फजूल खर्ची नहीं करेगा। हाँ, खाएगा भी पिएगा भी, मगर फजूल खर्ची नहीं करेगा। क्यों? फजूल खर्ची करने वाला शैतान का भाई है। फजूल खर्ची करने वाला किसका भाई है? ये कुरान में है, ये कुरान में है, वला तुबज़िर तबज़ीरा इन्नल मुबज़्ज़िरीना कानू इख़वान शयातीन। ये कुरान कहता है, सूरह बनी इसराइल में है, अल्लाह ताला कहता है कि आप इसराफ मत करो, तबजीर मत करो, फजूल खर्ची मत करो। हाँ, फजूलियात पर पैसा, फजूलियात पर गजाएं आप इस तरह ना आप हवाओं में उड़ाओ। क्यों? ये सब चीजें करने वाला शैतान का भाई है, और हम बंदे हैं रहमान के, हमने कलमा पढ़ा है रहमान का, रहमान माने अल्लाह ताला। अब जब अल्लाह का कलमा पढ़ा तो फिर शैतान के भाई कैसे बनेंगे? तो कहीं इसी तरह ये जो अमल करोगे उल्टा करोगे। लिहाजा ईद मनानी है, अच्छे से मनानी है, अच्छे कपड़े, जिसके पास नए कपड़े हों नए कपड़े लगाएगा, जो जिसके पास पुराने हों उसको धोने का हुक्म है, धो लो अच्छे से। ईद के दिन नहाया धोया जाता है, ठीक है, लड़के लोग सवेरे ईदगाह की तरफ जाएंगे, टास वास वो उसी को तो फजूल खर्ची कहते हैं, उसको तो फजूल खर्ची कहेंगे। और ये समझना है ये मुसलमानों की वादी है, यहां गैर मुस्लिमों के तरीके नहीं चलाने हैं हमें, ये तो खुद हमें समझना है कि कौन सा तरीका मुसलमानों का है, कौन सा गैर मुस्लिमों का है। हमारे यहां ये नहीं है खानदर टास रहा रहेगा सा, ये भी नाजायज है। इसी तरह यहां भी जब खानदर में कहोगे नाजायज खानदर अगर वांदर चला, लेकिन ये मुसलमान तहजीब, ये खालिस क्या ईद, ये अल्लाह ताला सुन कानून। हाँ, इसी तरह जिस तरह छोटी ईद पर रोजा नहीं रखना है, इस तरह कल
کوئی روزہ نہیں رکھ سکتا ہے. بعضن کے ایسا کنسپٹ غلط دپائیں ایسے قربانی ایسے اس ٹائم روزدر چن امو مطلب جن کی قربانی ہو خصوصاً ان کا حکم یہ ہے کہ آپ اس دن سویرے کچھ مت کھانا, کوشش کرنا کہ جلدی نماز پڑھ کے آ جاؤ, اپنی قربانی کرو, اس کا کچھ گوشت تیار کرو, اسی سے شروع کرو. یہ نہیں کہ آپ روزہ ہو, کیونکہ روزہ رکھنا ہی نہیں ہے. اس دن بھی مسلمان کس کے مہمان ہیں؟ اللہ تعالیٰ کے. کس کے مہمان ہیں؟ عائشہ. اسے جن فضولیات کریں کہ کیا فضول آسان بادرن مزہ ہوئی چٹائی چیر پائیں ایسا بیکری والے پوجن لیون ایک کیسا کرو نہیں, یہ نہیں ہے, یہ طریقہ ہی نہیں ہے اسلامی طریقہ. تو اس لیے کل بھی جو عید الاضحیٰ ہے اچھے سے منانا ہے, کھانا پینا جائز ہے, لیکن اس میں اسراف نہیں کرنا ہے, فضول خرچی نہیں کرنی ہے, کوئی ایسی چیز نہیں کرنی ہے جس سے ہمیں شرم اٹھانی پڑے. تو اچھا پچھت آسان سان گرن معمول عید کے نہ عید کے دن روزہ رکھنا ہے, نہ عید کے دوسرے دن, نہ تیسرے دن, نہ چوتھے دن. ین عیز پتہ چھ سا ترین دون بے روز دور بہن کہین اہم ترے دہ بے عیز ہند دہ کس گئی 4 دہ بے گو وہ دہ. تو آپ کو کبھی پوچھیں گے کہ سال میں 5 دن کا روزہ حرام ہے. 5 دن کا روزہ کیا ہے؟ ایک ہے یکم شوال, ایک ہے یکم یعنی عید الفطر. یہ یاد رکھے, یہ آبجیکٹو آپ کا بنے گا. عید الفطر اور عید الاضحیٰ اور اس کے بعد کے 3 دن, اس کے بعد کے ان دنوں میں کوئی روزہ نہیں رکھ سکتا. اس کا مطلب یہ اللہ تعالیٰ کو چیلنج دیتا ہے کہ ہمیں نکے چون, حالانکہ اس کی دعوت ہوتی ہے. اس دن اللہ تعالیٰ کی دعوت ہے, لہذا قربانی ماز سے بیمار کا اس کا نکے کھانا ہے احتیاط سے. کنس بچر پریشر آلریڈی اون پریشرس میں برن پہ 10 کلو تو پتہ لوگ برکنے سے کالے گائل. اس کا مطلب یہ نہیں ہے, مطلب یہ ہے کہ کھا سکتا ہے. قربانی کے گوشت میں انشاءاللہ شفا ہوگی انشاءاللہ. کیوں؟ جب وہ نیت کرے گا کہ اللہ تعالیٰ کی مہمان نوازی ہو رہی ہے, آج اللہ تعالیٰ ہوسٹ, ہم ہیں گیسٹ. اسی لیے ذہن میں تھا. ہاں آپ کو گھر میں گھر والے عیدی بھی دیں گے, اس کا آپ فضول خرچی میں آپ استعمال نہیں کرو گے. بالخصوص میں آپ کو کہتا ہوں آپ حفظ والے ہو, حفظ بوڑ بچی فضول خرچی نہیں, فضول خرچی نہیں ہے. ایسا اس سے پہلے کہ انسان کو کبھی پریشانی ایسی آ جائے کہ تمس آٹ آنتی کہ سہ پن پونس بچاؤ, ٹھیک جگہ استعمال کرنا چاہیے. قلم لاؤ سارے دہن گھر دن کہ مل سے ولم مکلا حساب تم دس میں صبح 20 رۄپیہِ شام دپان مشین پینی آج أنۍ زِ پنن 10 رۄپین یم کس پنی آسے ام آسے مٲلی دِژمٕژ, لیکن یہ مش میون یہ میون کیا روزہ ایک وونمت کیا میں سے تو ماج ہت ایک صبح ماج ہت 500 رۄپیہِ کوتا 500 دورس دپان ولا دی 10 رۄپیہِ پتہٕ دپان توتہِ دپان وٲرۍ دپان مےٚ چھِ 500 رۄپیہِ وٕنۍ ماج ہت یہ دِوان دۄہے تو سم کتہِ آئے. اس کا مطلب ام چیز تھاون ذہنس میں, اسراف نہیں کرنا ہے فضول. بیٚیہِ گژھِ یاد تھاون مکتب کا بچ گژھِ نیرُن نوٚن. آپ کسی وقت نہیں طالب علم ہو. طالب علم کی شان ہے کہ وہ ہر وقت دکھے. کل نہیں یل تھی پکو خدا بچن صبح نیر صدفہ صبح نیر کیا ونان کیا نا امس کہ امس نا امس اقر صبح نیر مہرین لول صبح یہ گئی یت کمانڈر یت نیر رن کرنے تو گنزرائے یپر سڑک یہ تو یہ پت اگر کمی ٲسٕس کی باقی تو نیر بیول ہور یہ زیدان صٲب یور یہ عفان گژھِ او آ تو گژھِ یور مصعب شروع. یہ چیز نہیں, یہ طریقہ نہیں ہے, نہ یہ سب طریقہ, یہ غلط طریقہ ہے. آپ کو تو یہ پتہ غیبت کرنا سو گو. آپ خود سمجھو کہ غلط کیا ہے اچھا کیا ہے. غلط کو غلط سمجھو اور اچھے کو اچھا سمجھو. اور خود اپنے آپ دینی طالب علم ہو, قرآن کے طالب علم, قرآن کا طالب علم سب سے اچھا ہونا چاہیے, سب سے اچھا. کیوں؟ کل کو دست ون نیبر ہے اخ گھان یہ دگرس مکتب پہ یہ تھی بی یہ گھان دگرس مکتب یہ تھی بی یہ مے گھر ان مت ولت. ہاں یہ کیا گو, یہ کیا پڑھا پتہ ونان مل ونان ژٕ پڑھا مول صٲب ایک سن میں ونان دۄہے بہ ون ناو تہِ مےٚ نا ووٚن زیشانو دۄہے ونان دپان ژٕ کیٛازِ اَتہِ پرناوان ژٕ بہٕ چھُس پرناوٲنی کینٛہہ بہٕ کیٛازِ چھُس پرناوٲنی کینٛہہ بہٕ چھُس بوزان مسا منٛز سبق سُہ تہِ چھنہٕ عادل صٲب ہتھ واریاہن دۄہن تہِ بوزناوان کہِ بہٕ چھُس نہٕ کہیٖنۍ کران مےٚ چھِ معٲفی منٛجمٕژ یورے بہٕ چھُسو یورٕ یہِ ونان امہِ موٗجوٗب کہ محنت کرو اور اچھا کھاؤ اچھا پیو اچھی طرح رہو مگر بدتمیز نہیں بننا ہوتا ہے.
غلط نہیں کی تو ہمن گژھِ آسٕنۍ بیٚکٮ۪ن فرق تُہۍ گٔژھِو نہٕ بازرس آسٕنۍ نژن وٲلۍ کینٛہہ اگر تُہۍ بازرس روٗزِو نژان تیٚلہِ چھُو نہٕ فٲیدٕ کینٛہہ عید نام نہیں ہے اس کا ڈسکو ڈانس کا آوا سمجھ وطن پہ کرکٹ لاگن نہ وت پہ گندن ترپن سہ ناجائز آلریڈی وت پہ اس لیے تھو ان چیزن ہند خیال تو باقی گو تہ میانہ طرف دل چو امی گہرائیو ست ساروین لکٹین بڑین یمن ست صلاح تمن تہ یمن ست لڑائی تمن تہ یم یہ تمن تہ یم یہ برو کن تمن تہ ساروین میانہ طرف عید مبارک عید تقبل اللہ منا ومنکم صالح الاعمال اللہ تعالیٰ کرن میت تہذ یہ پور عالم خاطر بنائن یہ عید ہدایتک نجاتک سبب اور یت وادی من یم بچار پریشان آسن تہذ پریشانی من نجاتک سبب یم بچار غمن ہمن من آسن اللہ تعالیٰ کرنک نجات عطا یم بیمار آسن تمن کرن شفا عطا توے چھ تھاون ذہنس من عید چھن تمہ آسان مناون کہ میانہ ہمسایگی مز آس کھانا بچور ہمسائے تمس آسن اخ سیون تہ کہیں مے آسن تمس ٹاس پھٹے میں دچھن دارِ کن تمس آسن اوڑ نہیں سمجھنا ہے نا میں ہمسائے مز خدا بچین کھانا غریب تیتھ تمس ممکن گومت کہین نو پلو لاگن بہ گھس دگرس اخ پلو ڈسکو لگت شامس بیاکھ پلو لگت یہ بہ کیا یہ کران زن ریل بدلاوان نہ یہ کی اس لیے ام سارے چیزوں نش احتیاط کرن آسان نہ یہ اسلام ہیچناوان دچن پنس ہمسایس تکلیف واتناون ہمسائے تکلیف واتناون من لایُن نہ بلکہ پنٕنۍ کتھ تِژھ عملی چھن کرٕنۍ ییٚمہِ سۭتۍ تٔمِس ہٲٹ گژھِ ہاے خدایا مےٚ چھنہٕ کِہیٖنۍ آوا سمجھ اور بیٚیہِ یِم لڑکہٕ چھِ بالغ لڑکہٕ بیٚیہِ خصوٗص بالغ لڑکہٕ یِم خصوٗص تِم گژھن صبحس عید نماز گژھِ پرٕنۍ عیٖدگاہس منٛز سُلہِ گژھِ گژھُن صبح گژھِ مسواک کرُن سرٛان کوٚر سُلہِ ووٚتھ تلاوت کٔر یِم سٲری چیٖز کٔرۍ تمہِ پتہٕ گوٚو کوٚت مسجد کن یعنی عیدگاہس کن ٹھیک چھا صبح اچھا چانگی کرا کی بلکہ یم عیز ہند وظیف کیا ہے اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر بڑ پور پتہ امو طور تمو یی پارا سمن واریا چونکہ مستوراتن یعنی کورین چھن گژھن کی ام روزن گھر تہ پنن عمل کرا امن چھن نماز پنن کوت گھن پنی نماز سی صبح فجر نماز پرن کم سے کم پتہ وتن سل کیونکہ دون چھ نا پرن بیٚیہِ ووٚن رات تہ مےٚ ایام تشریق چلان آج فجر سے اس صبح فجر پور تم سات پہ 30 کیا نات یہ 30 نمازن تان یعنی 30 دگرس تان کیا 30 دگرس تان آتھوار ہندس دگرس تان چھس ڈیلی پرن ہر فرض نماز پت مردن تہ زنن تہ کورین تہ لڑکن تہ کیا یہ تکبیر اللہ اکبر الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر ونان تکبیر تشریق کیا ونان ہر مسلمان کو یہ پڑھ یہ واجب پڑھن واجب اور کورین تہ پرن لڑکن تہ ہاں صرف زنن پرن آہستہ مردن پرن بڑ آوا سمجھ السلام علیکم ورحمۃ اللہ